الكلام على الانشاء، الانشاء اما طلبي او غير طلبي، فالطلبي ما يستدعي مطلوبا غير حاصل وقت الطلب، وغير الطلبي ما ليس كذلك. والاول يكون بخمسة اشياء: الامر والنهي والاستفهام والتمني والنداء. خبر کی بحث مکمل ہوئی، اب انشاء کے بارے میں آپ کو تفصیل بتلائیں گے. بھائی انشاء کی تعریف پیچھے گزر چکی کہ انشاء وہ کلام ہے جس کے کہنے والے کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکے. آپ آگے تقسیم کر رہے ہیں انشاء کی کہ انشاء دو قسم پر ہوگا، طلبی ہوگا یا غیر طلبی ہوگا. نام سے ہی معنی کا پتہ چل رہا ہے، انشاء طلبی وہ جس کے اندر طلب ہو، بھائی کسی چیز کی طلب ہو، اور انشاء غیر طلبی جس کے اندر کسی چیز کی طلب نہ ہو. ہے تو انشاء لیکن اس میں طلب نہیں ہے، تو وہ انشاء غیر طلبی ہے. بھائی تو کہتے ہیں الکلام علی الانشاء، انشاء پر کلام یعنی انشاء کے بارے میں کلام. الانشاء اما طلبی او غیر طلبی، انشاء یا تو وہ طلبی ہوگا یا غیر طلبی ہوگا. فالطلبی ما یستدعی مطلوبا غیر حاصل وقت الطلب. اب طلبی اور غیر طلبی کسے کہتے ہیں وہ بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں فالطلبی، تو انشاء طلبی جو ہے ما وہ انشاء ہے، یستدعی مطلوبا تقاضا کرتا ہے، استدعا کا معنی تقاضا کرنا چاہنا. ما یستدعی مطلوبا جو تقاضا کرتا ہے، جو چاہتا ہے، مطلوبا ایسا مطلوب، غیر حاصل وقت الطلب جو طلب کے وقت حاصل نہ ہو. انشاء طلبی وہ ہے جو ایسے مطلوب کا تقاضا کرے جو طلب کے وقت حاصل نہ ہو. تو انشاء طلبی کی انہوں نے کیا تعریف کی؟ ما یستدعی مطلوبا جو کس کا تقاضا کرے، جو تقاضا کرے مطلوب کا، اور مطلوب کی آگے صفت ذکر کر دی کہ وہ غیر حاصل وقت طلب، کہ وہ طلب کے وقت حاصل نہ ہو. کیونکہ طلب حقیقت کے اندر، طلب کہتے ہی اس چیز کو ہیں، ایسی چیز کا ارادہ کرنا جو انسان کو حاصل نہ ہو، جو انسان کو حاصل نہ ہو. بھائی یہ ہے طلب کا حقیقی معنی. بھائی طلب کا حقیقی معنی تو اس میں بھی مطلوب کا تقاضا ہوگا، اور وہ مطلوب اس قسم کا ہوگا جو حاصل نہ ہوگا. بھائی اس وقت میں طلب کے وقت حاصل نہیں ہے. بھائی تو کہتے ہیں ما یستدعی مطلوبا غیر حاصل وقت طلب، جو تقاضا کرے ایسے مطلوب کا جو طلب کے وقت حاصل نہ ہو. وغیر الطلبی ما لیس کذلک، اور انشاء غیر طلبی وہ ہے جو ایسا نہ ہو، یعنی جس میں مطلوب کا تقاضا نہ ہو. بھائی جس میں والاول یکون بخمسۃ اشیاء، اور پہلی قسم یعنی انشاء طلبی وہ یکون بخمسۃ اشیاء وہ پانچ چیزوں کے ساتھ ہوگا. بھائی وہ انشاء کتنی چیزوں کے ساتھ ہوگا؟ پانچ چیزیں ہیں: الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا. امر، نہی، استفہام، تمنی اور ندا. بھائی دیکھیے امر کے اندر بھی ایک چیز کی طلب ہوتی ہے. آپ کسی سے مثلا کہتے ہیں اضرب زیدن، زید کی پٹائی کرو، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ ضرب زید کو طلب کر رہے ہیں کہ کیا کیا جائے، مخاطب کیا کرے زید کی پٹائی. تو دیکھو اس میں ضرب کی طلب ہے. بھائی نہیں کے اندر کسی چیز سے روکا جاتا ہے، تو آپ کہیں گے اس میں تو روکا جاتا ہے، اس میں طلب نہیں. لیکن آپ اصول کی کتابوں میں پڑھ چکے ہوں گے بھائی کہ نہیں کے اندر بھی طلب ہے، لیکن امر میں تھی طلب کسی چیز کے کرنے کی،
اور نہیں میں جو طلب ہوتی ہے وہ کسی چیز کے چھوڑنے کی طلب ہوتی ہے، ترک فعل کی طلب ہوتی ہے. مثلا آپ کسی سے کہتے ہیں لا تضرب زیدن، آپ زید کی پٹائی نہ کیجئے، تو اب آپ کس چیز کو طلب کر رہے ہیں، ضرب کو یا ترک ضرب کو؟ ترک ضرب کو، ضرب کے چھوڑنے کو طلب کر رہے ہیں کہ مخاطب کیا کرے، زید کی پٹائی نہ کرے. تو ہے اس میں بھی طلب، نہیں کے اندر بھی طلب ہے. بھائی ہم انشاء طلبی کی قسمیں پڑھ رہے ہیں، تو نہیں کے اندر بھی طلب، لیکن اس کے اندر فعل کی طلب نہیں بلکہ ترک فعل کی طلب ہے بھائی. بل استفہام ہو. اور تیسری قسم جو ہے استفہام ہے بھائی، استفہام. استفہام میں بھی آپ جانتے ہیں کسی چیز کی طلب ہوتی ہے، آپ کسی سے کوئی سوال پوچھتے ہیں تو سوال میں بھی کیا ہوتی ہے، اس کے جواب کی طلب ہوتی ہے بھائی. وہ تمنی، تمنا کے اندر بھی طلب ہوتی ہے کسی چیز کی، کوئی ایسی چیز جس کا انسان کے لیے حصول ناممکن ہو یا انتہائی مشکل ہو، اس کی طلب کا انسان اظہار کرے، اس کو ذکر کرے، تو یہ ہے تمنی بھائی، تمنی. بعض اوقات وہ چیز ممکن ہی نہیں ہوتی. مثلا بوڑھا شخص کہے لیت الشباب یعود، کاش کہ جوانی لوٹ آئے. اب دیکھیے اس کے اندر بھی طلب ہے، لیکن طلب کس چیز کی ہے، جوانی کی، جس کا لوٹنا ممکن نہیں ہے بھائی، ممکن نہیں ہے. اور اسی طرح مثلا کوئی بڑا ہی غریب آدمی ہے اور وہ کثیر مال کی تمنا کرتا ہے بھائی، کثیر مال کی. اب کثیر مال کا اسے حاصل ہونا ناممکن تو نہیں، لیکن بڑا مشکل ہے بھائی، تو یہ بھی تمنا ہے بھائی، تمنا. اس کے ساتھ ایک اور قسم ہے جسے ترجی کہتے ہیں، آپ نے پڑھا ہوگا بھائی ترجی. تو ترجی جو ہے اس میں کسی ایسی چیز کے طلب ہوتی ہے جس کے حصول کی توقع ہوتی ہے، امید ہوتی ہے. تمنا کے اندر وہ چیز جو ہے یا تو اس کا حصول ممکن ہی نہیں ہوگا، یا ممکن تو ہے لیکن بڑا ہی مشکل ہے، لیکن ترجی کے اندر اس چیز کا حصول ممکن ہوتا ہے، اس کی توقع ہوتی ہے بھائی، تو اس کو کیا کہتے ہیں، ترجی کہتے ہیں بھائی، ترجی کہتے ہیں. تو یہاں پر صاحب کتاب نے ترجی کو ذکر نہیں کیا، چنانچہ بعض علماء، دوسرے علماء وہ ترجی کو ذکر کرتے ہیں، وہ چھٹی قسم پھر بناتے ہیں ترجی بھائی. اور بعض علماء نے پھر یہاں یہ کہا کہ اس تمنی ہی کے اندر ترجی بھی داخل ہے، تمنی ہی کے اندر ترجی بھی داخل ہے بھائی. ون ندا، اور پانچویں قسم ہے ندا. مثلا آپ کسی کو ندا دیتے ہیں یا زید، تو اس میں بھی طلب ہے. ندا کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، مخاطب کو اپنی طرف متوجہ کیا جاتا ہے، تو ندا کے اندر بھی طلب ہوتی ہے، آپ مخاطب کی توجہ کو کیا کر رہے ہیں، طلب کر رہے ہیں بھائی. اور پھر یاد رکھیے یہاں پر یہ جو عبارت آئی، الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا، ان پر آپ رفع بھی پڑھ سکتے ہیں، نصب بھی پڑھ سکتے ہیں، جر بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی، جر بھی. الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا، اور چاہیں تو نصب پڑھ لیں، الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا والندا، اور چاہیں تو اس پر جر پڑھیں، الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اگر اس کو اس پر رفع پڑھیں الامر، تو یاد رکھیے اس صورت میں یہ خبر ہے مبتدا محذوف کی، خبر ہے مبتدا محذوف کی بھائی. تو مبتدا محذوف چاہے سب کے لیے ایک ہی نکال لیں، ہیا ہیا مبتدا، اور ضمیر راجع یا خمسۃ اشیاء کو بھائی، وہ پانچ چیزیں کون کون سی ہیں، وہ ہیا یہ ہیں، الامر والنہی والاستفہام بھائی. یا چاہیں تو ہر ایک کے لیے مبتدا الگ نکال لیں، احدہ الامر وثانیہ النہی وثالثہ الاستفہام ورابعہ التمنی وخامسہ النداء،
تو چاہے ہر ایک کے لیے مبتدا الگ نکال لیں، چاہے ایک ہی مبتدا نکال لیں اور ان کو معطوف معطوف علیہ بنا کر اس کی خبر بنا دیں بھائی. تو یہ تو وجہ ہوئی رفع پڑھنے کی. آپ نصب بھی پڑھ سکتے ہیں یہاں پر، اس صورت میں اس کو مفعول بنائیں فعل محذوف کے لیے، اعنی یا یوں کہیں یہاں مصنفین کئی ہیں تو نعنی جمع کا صیغہ نکال لیں جمع متکلم کا، کہ پہلا انشاء طلبی وہ پانچ چیزوں سے ہوگا، نعنی الامرا ہماری مراد ہے امر، ہماری مراد کیا ہے امر، نہی، استفہام، تمنی اور ندا. تو یہ نعنی، نعنی فعل، اس کے اندر نحن ضمیر فاعل کے، ہماری مراد یہ ہے، اور آگے یہ مفعول بن جائیں گے، منصوب بنیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور آپ چاہیں تو اس پر جر پڑھیں، الامر والنہی، جر ہونے کی صورت میں یہ اس کو بدل بنائیں خمسہ اشیاء سے. اور آپ نے پڑھا ہے بدل اور مبدل منہ کا اعراب ایک ہوتا ہے، تو خمسہ اشیاء یہ ہوا مبدل منہ، اور الامر والنہی والاستفہام والتمنی والندا یہ کیا ہوا؟ بدل ہوا. اور بدل اور مبدل منہ کا اعراب ایک ہوتا ہے، تو یہاں تینوں قسم کے اعراب آپ پڑھ سکتے ہیں. اما الامر فہو طلب الفعل، اب ان میں سے ہر ایک کو تفصیل سے بیان کریں گے بھائی. اما الامر، باقی امر جو ہے، فہو طلب الفعل علی وجہ الاستعلاء، وہ فعل کو طلب کرنا ہے استعلاء کے طریقے پر. استعلاء کا معنی ہے، استعلاء کا معنی ہے اونچا سمجھنا، بڑا سمجھنا. کسی سے کوئی فعل طلب کیا جائے، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے، اپنے آپ کو اونچا سمجھتے ہوئے، تو یہ ہے استعلاء بھائی، طلب فعل علی وجہ الاستعلاء. بھائی یہیں پر دو اور چیزیں بھی سمجھ لیں، ایک ہے امر تو ایک ہے دعا، اور اسی طرح ایک ہے التماس. تین چیزیں ہیں یہاں پر، امر، دعا اور التماس. امر کے اندر بھی طلب فعل ہے، دعا کے اندر بھی طلب فعل ہے، التماس کے اندر بھی طلب فعل ہے. لیکن یہ طلب فعل اگر استعلاء کے طریقے پر ہو، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے ہو، تو اس کو امر کہتے ہیں. اور اگر یہی طلب فعل عاجزی کے طریقے پر ہو، اپنے آپ کو ادنا سمجھتے ہوئے، تو اس کو دعا کہتے ہیں. اور اگر یہی طلب فعل برابری کے طریقے پر ہو، اپنے آپ کو اس کے برابر سمجھتے ہوئے، نہ اسے اعلیٰ سمجھ رہے ہیں نہ اسے ادنا، تو اس کو التماس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ التماس کہتے ہیں. بھائی دیکھیے آگے مثالیں بھی اس کی آ جائیں گی. آقا اپنے غلام سے کہتا ہے کہ پانی لے آؤ، تو یہ حکم دے رہا ہے، اور کس طریقے پر ہے؟ علاوہ استعلاء، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے، کیونکہ وہ دوسرا اس کا غلام ہے بھائی، تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے ایک بات، ایک چیز اس سے طلب کر رہا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ امر. اسی طرح آپ کہتے ہیں اللہم اغفر لی، اے اللہ میری مغفرت فرما دیجئے. اب اغفر صیغہ تو امر کا ہے، لیکن آپ لوگ اس کو کیا کہتے ہیں؟ دعا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ دعا کہتے ہیں. کیوں دعا کہتے ہیں؟ کیونکہ یہاں طلب فعل ہے عاجزی کے طریقے پر، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اپنے آپ کو ادنا سمجھتے ہوئے فعل طلب، فعل کی طلب ہے اس کے اندر، دعا کے اندر بھائی. اور ایک ہے طلب فعل برابری کے طریقے پر، اس کو التماس کہتے ہیں. جیسے آپ اپنے ساتھی کسی کو کہتے ہیں کہ بھائی یہ کتاب مجھے دے دیجئے، اب آپ یہ طلب فعل کر رہے ہیں، لیکن یہ نہ استعلاء کے طریقے پر ہے نہ عاجزی کے طریقے پر ہے، بلکہ برابری کے طریقے پر ہے، تو اس کو التماس کہیں گے. کیا کہیں گے؟ التماس. اردو میں اس کو یوں کہیں درخواست کہیں گے، درخواست کر رہے ہیں، یا یوں کہیں گزارش کر رہے ہیں بھائی، گزارش بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو امر کے اندر البتہ استعلاء ضروری ہے. امر اسی کو کہیں گے جو علی وجہ الاستعلاء ہو بھائی، استعلاء کے طریقے پر اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے.
تو کہتے ہیں اما الامر فہو طلب الفعل علی وجہ الاستعلاء، امر جو ہے وہ فعل کو طلب کرنا ہے استعلاء کے طریقے پر، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے. ولہو اربع صیغ، اور اس کے چار صیغے ہیں. امر کے کتنے صیغے ہیں؟ چار صیغے ہیں بھائی، وہ بیان کریں گے جن سے امر کا معنی ہے بھائی. فعل الامر، ایک تو فعل امر ہے، نحو خذ الکتاب بقوت. فعل امر بھائی، آپ نے امر کی قسمیں پڑھی ہیں صرف و نحو کے اندر. امر دو قسم پر ہے، ایک امر ہے بے لام، بغیر لام کے، اور ایک امر ہے با لام، یعنی لام کے ساتھ بھائی. اے ضرب، یہ کون سا امر ہے؟ بغیر لام کے، یہ بھی صیغہ امر. اور ایک ہے با لام، لام کے ساتھ امر کے صیغے آتے ہیں، وہ کون سے ہیں؟ مثلا لی اضرب، چاہیے کہ وہ پٹائی کرے. لی اضرب، چاہیے کہ میں پٹائی کروں. لی تضرب، چاہیے کہ تمہاری پٹائی کی جائے وغیرہ. یہ کیا ہے؟ با لام بھائی. تو آپ نے صرف وغیرہ میں پڑھا کہ امر کے صیغے دو ہی ہیں، ایک اضرب اور ایک لیضرب، یعنی ایک بے لام، لام کے بغیر، اور ایک با لام، یعنی لام کے ساتھ بھائی، لام کے ساتھ. تو صرف اور نحو میں جب آپ پڑھیں گے تو وہاں پر آپ کو صرف امر کے یہی دو صیغے بتائے جائیں گے، لیکن یہاں پر یہ بیان کر رہے ہیں وَلَهُ أَرْبَعُ صِيَغٍ، اس کے چار صیغے ہیں، چار صیغے. تو یہاں یہ بات یاد رکھنا کہ ایک اصطلاح ہے علم صرف اور علم نحو والوں کی، اور ایک اصطلاح ہے علم بلاغت اور علم اصول فقہ والوں کی. علماء نحو اور صرف کے نزدیک امر کے صرف دو صیغے ہیں، ایک بے لام اور ایک با لام، یعنی ایک اضرب اور ایک لیضرب بھائی، دو صیغے ہیں. یہ کس کے نزدیک؟ علماء صرف اور علماء نحو کے نزدیک. جبکہ علماء بلاغت اور علماء اصول فقہ جو ہیں ان کے نزدیک امر کے چار صیغے ہیں بھائی، چار صیغے جو یہاں بیان کریں گے بھائی. کیا وجہ ہے، یہ فرق کیوں ہے؟ وہ ان کے نزدیک دو صیغے کیوں، ان کے نزدیک چار صیغے کیوں؟ وجہ یہ کہ علماء صرف و نحو جو ہیں وہ لفظوں سے بحث کرتے ہیں. صرف کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک لفظ کس طرح دوسرے لفظ سے بنایا جاتا ہے، کس طرح گردان چلتی ہے، کس طرح صیغے بنائے جاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اسی طرح نحو کے اندر کس لفظ پہ رفع پڑھنا ہے، کس پہ نصب پڑھنا ہے، کس پہ جر پڑھنا ہے. تو وہاں بات ہوتی ہے لفظوں کی، وہ لفظوں سے بحث کرتے ہیں، اور لفظوں کے اعتبار سے کلام عرب میں صرف دو لفظ ہیں جو طلب فعل کے لیے وضع ہیں. کلام عرب میں کتنی قسم کے لفظ ہیں؟ دو قسم کے لفظ ہیں جو طلب فعل کے لیے وضع ہیں، جن کو وضع ہی طلب فعل کے لیے کیا گیا ہے. ایک وہ اضرب یعنی امر بے لام، اور ایک لیضرب یعنی امر با لام. یہ دو قسم کے صیغے ہیں. تو چونکہ یہ دو صیغے ہی طلب فعل کے لیے وضع کیے گئے ہیں، یہ دو لفظ ہی، اور علماء صرف اور نحو بھی بحث کرتے ہیں لفظوں سے، اور بات چل رہی ہے امر کی جس کے اندر کیا ہو، طلب فعل ہو، تو وہ صرف انہی دو کو امر کہتے ہیں. کیونکہ انہی دو کو کس لیے وضع کیا گیا ہے؟ طلب فعل. امر کسے کہتے ہیں؟ جس میں کیا ہو، طلب فعل ہو. اور طلب فعل کے لیے کتنے صیغے وضع ہیں؟ یہ دو قسم کے صیغے وضع ہیں، تو انہی دو کو وہ امر کہتے ہیں. باقی صیغے طلب فعل کے لیے وضع ہی نہیں ہیں، لہذا وہ ان کو امر بھی نہیں کہتے. جبکہ علم بلاغت اور علم اصول فقہ والے یہ بحث کرتے ہیں معنی سے، وہ بحث کرتے تھے لفظوں سے، یہ بحث کس سے کرتے ہیں؟ معنی سے. تو یہ ہر اس صیغے کو امر کہیں گے جس میں طلب فعل والا معنی آ جائے. جس میں کون سا معنی آ جائے؟ طلب فعل والا معنی آتا ہے اس کو وہ امر کہیں گے بھائی. چنانچہ بھائی اسم فعل ہے قسم، اسم فعل جو ہوتا تو اسم ہے لیکن معنی فعل والا ادا کرتا ہے، آپ نے نحو میں پڑھا ہے بھائی. اسم فعل کس کو کہتے ہیں؟ جو ہے تو اسم لیکن معنی کس کا ادا کر رہا ہے؟ فعل والا. اور یہ اسم فعل آپ نے پڑھا ہے، کبھی فعل ماضی کے معنی میں ہوتا ہے، کبھی فعل امر کے معنی میں ہوتا ہے. تو یہ معنی کس کا ادا کر رہا ہے؟
فعل امر والا معنی ادا کر رہا ہے، امر ہے تو نہیں لیکن معنی کس کا ادا کر رہا ہے، امر والا معنی ادا کر رہا ہے، اس لیے چونکہ دیکھو معنی امر والا آ گیا تو لہذا علماء بلاغت اور علماء اصول فقہ کے نزدیک یہ بھی کیا ہوا، امر ہوا، یہ بھی کیا ہوا، امر ہوا، کیونکہ یہ امر والا معنی ادا کر رہا ہے، اور یہ بھی بحث کرتے ہیں معنی سے تو معنی اسی جیسا ہے، سورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح بعض اوقات مصدر جو ہوتا ہے وہ امر کے قائم مقام ہو جاتا ہے، فعل امر کو حذف کر لیا جاتا ہے اور اس کی جگہ مصدر کو اس کا قائم مقام کر دیا جاتا ہے، مصدر کو. بھئی دیکھیے آپ کہتے ہیں ضربت زیدن ضربن، ضربت زیدن ضرب، یہ ضربن کیا ہے، مفعول مطلق ہے، مفعول مطلق وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہوتا ہے، تو ضربن مصدر ہے جو ماقبل فعل یعنی ضربتو ہی کے معنی میں ہے، وہاں بھی ضرب کا ذکر، ضربن کے اندر بھی ضرب ہی کا ذکر، تو مفعول مطلق وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہوتا ہے، اور اس کی بحث کافیہ میں آپ نے پڑھی ہوگی، آپ کو یاد ہوگا بعض اوقات یہ جو مفعول مطلق ہے اس کے عامل وہ جو اس کا فعل ہے اس کو حذف کرنا واجب ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، بعض ابھی تو اس جملے میں تو میں نے ذکر کیا ضربت ضربن، ضربت ساتھ ذکر ہے ضربن کے، لیکن بعض اوقات اس کو حذف کرنا واجب ہوتا ہے، جیسے شکرن، آپ عرب سے جب بھی بات کریں گے وہ آپ کا شکریہ ادا کرے گا تو شکرن کہے گا، صرف یہ دراصل مفعول مطلق ہے بھائی، شکر تو شکرن کبھی بھی کسی عرب سے آپ نہیں سنیں گے بھائی، تو شکر تو کا حذف کرنا واجب ہے، اگر واجب نہ ہوتا ہم کسی عرب سے تو سن لیتے وہ یوں کہتا شکر تو شکر، لیکن ہم جب بھی سنتے ہیں کیا سنتے ہیں ان سے شکرن، اور یہ تو ہے مفعول مطلق، معلوم ہو یہ ایسا مفعول مطلق ہے جس کے فعل کو حذف کرنا واجب، گویا یہ مفعول مطلق اس فعل کے قائم مقام ہو گیا، اس فعل کے قائم، تو اسی طرح ہے بھائی سعین، سعین آگے کتاب میں مثال آ جائے گی، سعین فی الخیر، عرب کہتے ہیں بھائی ایک دوسرے سے سعین فی الخیر، بھائی اصل میں ہے اسعا امر، امر اسعا سعین فی الخیر، اسعا فعل امر، سعی کرنا کوشش کرنا، کوشش کرو فی الخیر کس کے اندر، بھلائی، بھلائی کے کام میں کوشش کرو، نیکی کے اندر کوشش کرو بھائی، لیکن عرب کبھی بھی یوں نہیں کہیں گے اسعا سعین فی الخیر، بلکہ وہ صرف کیا کہیں گے سعین فی الخیر، ہمیشہ اسی طرح کہیں گے، معلوم ہوا سعین کو اسعا فعل امر کا قائم مقام کر دیا گیا، کیا کر دیا گیا، توجہ ہے سبق کی طرف، تو سعین فی الخیر کیا ترجمہ ہے، ترجمہ ترجمہ کیجئے اردو میں، سعین فی الخیر، ہاں تم خیر میں کوشش کرو، دیکھو طلب فعل ہے، کیا ہے، دیکھو امر والا ترجمہ ہے، امر والا ترجمہ تو ہے، تو یہ مصدر سعین مفعول مطلق ہے لیکن معنی کس کا ادا کر رہا ہے، امر والا معنی ادا کر، لہذا علم بلاغت والے اور علم اصول فقہ والوں کے نزدیک اس کو بھی کیا کہیں گے، امر ہی کہیں گے، اگرچہ یہ امر نہیں یہ تو مصدر ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، تو ایک اصطلاح ہے کس کی، علماء صرف اور علماء نحو کی، اور ایک اصطلاح ہے علماء بلاغت اور علماء اصول فقہ کی، تو علماء صرف اور نحو کے نزدیک امر جو ہے وہ صرف دو صیغے ہیں امر کے، ایک امر بے لام اور ایک امر با لام، یعنی اضرب اور لیضرب، کیونکہ صرفی اور نحوی لفظوں سے بحث کرتے ہیں اور لفظوں کے اعتبار سے صرف یہی دو قسم کے لفظ ہیں جن کو طلب فعل کے لیے وضع کیا گیا ہے، جبکہ علماء بلاغت اور علماء اصول فقہ وہ بحث کرتے ہیں معنی سے، تو وہ لفظوں کو نہیں دیکھیں گے، وہ معنی کو دیکھیں گے، جہاں بھی امر والا معنی آئے گا وہ کہیں گے یہ امر ہے، وہ کیا کہیں گے، لہذا اس میں فعل، وہ تو صرف سے فعل ہی نہیں ہے، وہ تو سرے سے فعل، لیکن معنی کس کا ادا کر رہا ہے، فعل امر والا، تو اس کو بھی وہ کہیں گے یہ امر ہے، اسی طرح مفعول مطلق بعض جگہ وہ فعل امر والا معنی ادا کرتا ہے یعنی اس کے قائم مقام ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی وہ کیا کہیں گے،
امر ہے. تو ان کے نزدیک گویا صیغے کتنے ہو گئے؟ چار ہو گئے. ایک امر بے لام، ایک امر با لام، اور اسی طرح اسم فعل جو امر کے معنی میں ہو، اور اسی طرح وہ مفعول مطلق جو کس معنی میں ہو؟ امر کے معنی میں ہو، اس کے قائم مقام ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَهُ أَرْبَعُ صِيغٍ، اور اس کے چار صیغے ہیں یعنی امر کے. فعل الامر، ایک تو فعل امر ہے وہی بے لام بھائی. نحو مثال کے طور پر خذ الکتاب بقوۃٍ، پکڑ لو کتاب کو مضبوطی سے، قوت کے ساتھ. اللہ فرما رہے ہیں کتاب کو مضبوطی سے تھام لو، مضبوطی سے پکڑ لو. تو خذ امر آیا، خذ، اور یہ بے لام ہے یا با لام ہے؟ بے لام ہے، یہ اس کی مثال آ گئی. والمضارع المقرون باللام، دوسرا صیغہ اس کا جو ہے وہ فعل مضارع جو ملا ہوا ہو لام کے ساتھ. نحو مثال کے طور پر لینفق ذو سعۃ من سعته، لینفق چاہیے کہ خرچ کرے، ذو سعۃ، سعۃ کہتے ہیں گنجائش کو، ذو سعۃ گنجائش والا، من سعته اپنی گنجائش میں سے، چاہیے کہ خرچ کرے گنجائش والا اپنی گنجائش میں سے، یعنی اپنی گنجائش کے بقدر خرچ کرے. اس آیت میں یہ بیان ہو رہا ہے کہ جو بچے ہوتے ہیں ان کا خرچہ، ان کا نفقہ وغیرہ یہ والد کے ذمے ہوتا ہے. ان کا خرچہ کس کے ذمے ہے؟ والد کے. بھائی بیوی کے ذمے نہیں ہے، ماں کے ذمے نہیں ہے بچوں کا خرچہ، بلکہ کس کے ذمے ہے؟ والد کے ذمے ہے. اور اللہ فرما رہے ہیں لینفق ذو سعۃ من سعته، چاہیے کہ گنجائش والا اپنی گنجائش کے بقدر خرچ کرے. یعنی جتنا اللہ نے مال دیا ہے، اگر مال زیادہ دیا ہے تو ان پر بھی کھلے طور پر خرچ کرنا چاہیے، اگر ہاتھ تنگ ہے تو اس کے بقدر ان پر خرچ کرو، لیکن خرچ کرنا ذمہ داری ہے کس کی؟ والد کی. تو معنی سمجھ میں آیا؟ گنجائش والا اپنی گنجائش کے بقدر خرچ کرے بھائی، جتنی گنجائش ہے اس کے بقدر خرچ کرے، مال تھوڑا ہے تو اس کے مطابق خرچ کرے، گنجائش زیادہ ہے، مال زیادہ ہے تو ان پر اچھے طریقے سے خرچ کرے، ان کو اچھا کھلائے، اچھا پلائے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو بہرحال محل استشهاد ہے یہاں پر لینفق، لینفق یہ کون سا امر ہے؟ بالام، یہ وہی مضارع مقرون باللام بھائی، بالام ہے. واسم فعل الامر، اور امر کا اسم فعل بھائی، میں نے بتایا اسم فعل وہ ہوتا تو اسم ہے لیکن معنی کس کا ادا کرتا ہے؟ فعل. پھر یہ فعل جو ہے جس کا معنی ادا کر رہا ہے، کبھی یہ فعل ماضی کا معنی ادا کرے گا اور کبھی فعل امر کا معنی ادا کرے گا. یہاں ہماری امر کی بحث چل رہی ہے، صرف اسی کو بیان کیا جو کون سا معنی ادا کر رہا ہے؟ امر والا. اسی لیے کہا واسم فعل الامر، اور امر کا اسم فعل. نحو حی علی الفلاح، اب اس میں دیکھیے یہ حیا آیا، یہ اسم فعل ہے، اسم فعل، اور حیا کے معنی ہے جلدی آؤ، جلدی کرو. علی الفلاح، فلاح کہتے ہیں خیر کو، بھلائی کو، بھلائی کی طرف، کامیابی کی طرف جلدی کرو. حیا علی الفلاح کا کیا معنی؟ کامیابی کی طرف جلدی آؤ، بھلائی کی طرف جلدی آؤ. تو یہ حیا اسم فعل ہے اور امر کے معنی میں ہے جلدی آؤ، جلدی کرو. والمصدر النائب عن فعل الامر، اور وہ مصدر جو نائب ہو فعل امر سے، یعنی اس کا قائم مقام ہو، جیسے سعی فی الخیر، اصل میں کیا تھا؟ اسعى سعی فی الخیر، اسعى فعل امر تھا یہاں پر، لیکن اس کو حذف کرنا واجب، اور یہ سعی کیا بن جاتا ہے؟ اس کا قائم مقام. تو اس کو حذف کر کے اس کو اس کا قائم مقام بنا دیا گیا. جب اس کو اس کا قائم مقام بنا دیا گیا ہے، اب اصل کو ذکر نہیں کر سکتے کیونکہ اس کو کیا کر دیا گیا؟ اس کا قائم. تو یہ مصدر نائب ہے، یعنی اس کا قائم مقام ہے اس فعل امر کا، جیسے سعین فی الخیر، کوشش کرو تم بھلائی میں. قد تخرج صیغ الامر، بھئی پیچھے امر کا حقیقی معنی تو بیان کر دیا کہ امر کا حقیقی معنی کیا ہے؟ طلب الفعل علی وجہ الاستعلاء،
طلب فعل کس طریقے پر؟ استعلاء کے طریقے پر، بڑا، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے، اپنے آپ کو اونچا سمجھتے ہوئے، یہ کیا ہے؟ امر کا حقیقی معنی۔ لیکن کہتے ہیں کبھی کبھار یہ امر کا صیغہ اپنے معنی اصلی سے نکل جاتا ہے دوسرے معنی کی طرف، اور ان کا پتہ سیاق کلام اور قرائن احوال سے چلتا ہے۔ بھائی کس سے چلتا ہے؟ سیاق کلام، کلام کا چلاؤ بتلاتا ہے کہ یہاں امر کا حقیقی معنی مراد نہیں ہے بھائی۔ یا اسی طرح قرائن احوال، کوئی حال کا قرینہ ہوتا ہے، تو قرینہ ہوتا ہے وہ بتلاتا ہے، جیسے اس شخص کا حال، بھائی میں نے بتلایا تھا قرینہ کسے کہتے ہیں؟ القرینہ تو ہوا امر یشیر الی المطلوب، قرینہ وہ چیز ہے جو کس کی طرف اشارہ کرے؟ مطلوب کی طرف اشارہ کرے، جسے مطلوب کا پتہ چل جائے بھائی۔ اور میں نے بتایا تھا یہ قرینہ جو ہے یہ لفظیہ بھی ہو سکتا ہے، قرینہ حالیہ بھی ہو سکتا ہے۔ کبھی لفظوں سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ والا معنی یہاں مراد ہے، کبھی لفظ سے تو پتہ نہیں چل رہا لیکن حالت سے پتہ چل جاتا ہے، اس کا حال بتلا دیتا ہے کہ یہاں یہ والا معنی مراد۔ جیسے آپ کا ساتھی آیا کمرے میں اور آپ نے کہا شیر آ گیا، کیا کہا؟ شیر آ گیا۔ اب یہاں پر لفظوں سے تو پتہ نہیں چل رہا، کسی کے سامنے کہیں ویسے شیر آ گیا تو وہ اس سے جنگلی درندے کا معنی ہی لے گا، لیکن اس وقت حالت بتلا رہی ہے کہ اس سے بہادر انسان مراد ہے۔ کیونکہ آیا کون ہے اس وقت یہاں پر؟ شیر آیا ہے، آپ کا ساتھی آیا ہے، ساتھی آیا ہے، یہ ساتھی کا آنا یہ حالت بتلا رہی ہے کہ یہاں شیر کس معنی میں ہے؟ بہادر آدمی کے معنی۔ تو یہ قرینہ ہوا، یہ قرینہ ہوا، اس قرینے نے آپ کو بتلایا کہ لفظ شیر کس معنی کے اندر ہے؟ بہادر آدمی کے معنی میں ہے۔ اور کبھی کبھار قرینہ لفظیہ ہوتا ہے، لفظ آپ کو بتلاتے ہیں کہ یہ لفظ اس معنی میں ہے، اس کو قرینہ لفظیہ کہتے ہیں۔ جیسے میں کہتا ہوں میں نے آج ایک شیر کو تیر چلاتے ہوئے دیکھا، آپ فوراً سمجھ گئے شیر سے کیا مراد ہے۔ کیسے پتا چلا؟ یہ تیر چلانے کے جو لفظ ساتھ آیا، اس لفظ نے بتلایا، کیونکہ تیر چلا یہ جنگلی درندہ تو نہیں چلا سکتا، بلکہ کون چلاتا ہے؟ انسان چلاتا ہے۔ تو اس سے آپ کو پتا چلا کہ یہاں شیر سے بہادر آدمی والا معنی۔ تو قرینہ حالیہ بھی ہو سکتا ہے اور قرینہ لفظیہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہاں بھی یہی بات بیان کریں گے کہ وہ سیاق کلام، کلام کا چلاؤ بتلائے گا۔ کیا بتلائے گا؟ کلام کا چلاؤ، یعنی لفظوں وغیرہ سے پتہ چل جائے گا۔ یا کبھی کبھار وہ قرینہ حال ہو کر کوئی حال بتلائے گا کہ یہاں طلب فعل کس طریقے پر ہے، استعلاء کے طریقے پر نہیں۔ بھائی دیکھیے بات یہ چل رہی ہے نا کہ امر کا حقیقی معنی کیا ہے؟ طلب فعل علی وجہ الاستعلاء، طلب فعل کرنا کس طریقے پر؟ استعلاء، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے کسی سے فعل طلب کرنا، یہ ہے امر۔ لیکن اگر کسی مقام پر اس طریقے سے امر کا صیغہ آپ لے آتے ہیں لیکن استعلاء کے طریقے پر نہیں ہوتا، تو ہم کہیں گے کہ یہ امر نہیں ہے۔ جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی، آپ کہتے ہیں اللہم اغفر لی، اے اللہ میری مغفرت فرما دیجئے۔ اب اغفر یہ تو صیغہ امر کا ہے، لیکن کوئی بھی اس کو امر نہیں کہتا، بلکہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ دعا کہتے ہیں۔ کیونکہ یہاں پر یہ قرینہ حالیہ وغیرہ پتہ لگ گیا، انسان کی حالت عاجزی سے اللہ کے سامنے رو رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، یہ حالت ہی بتلا رہی ہے اس کی کہ یہ کس طریقے پر طلب فعل ہے، عاجزی کے طریقے پر ہے، استعلاء کے طریقے پر دیکھیے اب کتاب پر، وقد تخرج صیغ الامر عن معناها الاصلی الى معان اخر، اور کبھی نکل جاتا ہے، تخرج، تخرج پڑھیے گا بھائی اس کو، وقد تخرج صیغ الامر، اور کبھی نکل جاتے ہیں امر کے صیغے، عن معناها الاصلی، اپنے معنی اصلی سے، الى معان اخر، کس طرف نکل جاتے ہیں؟ دوسرے معنی کی طرف۔ معنی اصلی کیا تھا؟ طلب فعل علی وجہ الاستعلاء،
اور اس سے نکل جاتے ہیں دوسرے معنی کی طرف، یعنی ان میں طلب فعل ہوگا لیکن استعلاء نہیں، یا اور معنی. تو فہم من سیاق الکلام و قرائن الاحوال، دوسرے ایسے معنی کی طرف. تو فہم، بھائی دیکھیے میں نے بتلایا تھا نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کی صفت بنتا ہے، کیا بنتا ہے؟ صفت. اب معانن نکرہ آیا، اخر یہ اس کی ایک صفت آئی، اور تفہمو یہ پھر فعل آیا، فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بنے گا؟ فاعل یا نائب فاعل سے جملہ، اور جملہ بھی کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں، تو یہ پھر نکرہ آیا تو یہ بھی اس کی صفت ہے. الى معان اخرى تفهم من سياق الكلام، تو وہ نکل جاتا ہے ایسے دوسرے معانی کی طرف جو مفہوم ہوتے ہیں، جو سمجھ میں آتے ہیں سیاق کلام سے اور قرائن احوال سے، حال کے قرینوں سے. کا دعائی، جیسے کہ دعا ہے، نحو مثال کے طور پر رب اوزعنی ان اشکر نعمتک، اوزع کے معنی ہوتے ہیں توفیق دینا، بھائی اوزعنی، ربی اوزعنی، اے میرے پروردگار اوزعنی آپ مجھے توفیق دیجئے، ان اشکر نعمتک کہ میں شکر ادا کروں آپ کی نعمت کا. اے اللہ، اے میرے پروردگار آپ مجھے توفیق دیجئے کہ میں آپ کی نعمت کا شکر ادا کروں. بھائی اب دیکھیے اوزع صیغہ امر کا ہے، لیکن طلب فعل یہاں علی وجہ الاستعلاء ہے یا عاجزی کے طریقے پر ہے؟ عاجزی، لہذا اس لیے اس کو امر نہیں کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ دعا. صیغہ تو امر ہی کا ہے لیکن کہیں گے کیا اس کو؟ دعا. تو یہ دیکھو اپنے معنی اصلی سے نکل گیا، اس میں استعلاء کے طریقے پر طلب فعل نہیں ہے بلکہ عاجزی کے طریقے پر ہے. والالتماسی، اور جیسے کہ التماس ہے قولک لمن یساوی کا اعطنی الکتاب، جیسے کہ آپ کا قول لمن اس شخص سے، یساوی کا جو آپ کے برابر ہے، اپنے برابر والے سے آپ کا یہ کہنا اعطنی الکتاب، اعطنی مجھے دے دیجئے الکتاب، وہ کتاب، وہ کتاب مجھے دے دیجئے، تو یہاں پر بھی طلب فعل ہے لیکن کس طریقے پر ہے؟ برابری کے طریقے پر. تو استعلاء ہے نہیں، استعلاء نہیں، جب استعلاء ہوگا تو برابری نہیں، برابری ہے تو استعلاء نہیں، تو یہ برابری کے طریقے پر ہے، اس سے تو یہ اپنے اصلی معنی سے نکل گیا، اس چیز کو التماس کہتے ہیں. اچھا چلیے بس کرتے ہیں، بس بہذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.